जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं सुबह हिदायत में। और इस वक्त हुआ चाहता है छोटा अमल अजीम सवाब का, बड़ा मुख्तसर बता के आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। मंडे से इसको तफसील से लेके जाएंगे, क्योंकि कोशिश हमारी ये होगी कि आज हम ज़्यादा से ज़्यादा आपकी कॉज लें, आपके दिल का हाल जानें। सारा दिन यकीन करें इतनी खुशी हुई कि सारा दिन हमारा फ़ोन जो है वो बिजी रहा। कहाँ कहाँ से आप लोगों ने फ़ोन किया, कहाँ कहाँ से मुबारकबाद दी। आप सबका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। हमसे मोहब्बत करने का, हिदायत टीवी से मोहब्बत करने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। छोटा अमल अजीम सवाब में ज़ाहिर है कि हमारा राब्ता आपसे मुनक़ता हो गया था, लेकिन सारी दुनिया से मुनक़ता नहीं हुआ था। तो हमने अपनी जो तरतीब थी, जो कुरान पाक की सूरतें हम बता रहे थे, उसको जारी रखा था। लेकिन हम कोशिश ये करेंगे कि जो सूरतें आपकी मिस हो गई हैं, हम आगे जाके उनको रिपीट करें। फ़कत आज हम सूरह ताहा के बारे में बताएंगे और उसके फ़ज़ाइल आपके साथ शेयर करेंगे। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह ताहा की तिलावत को जो है तर्क ना करो, क्योंकि खुदा इस सूरा और इसके कारी से मोहब्बत रखता है। जो इसकी बाकायदगी से तिलावत करेगा वो क़यामत वाले दिन खुदा उसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में देगा, और मुसलमान होते हुए जो अमाल अंजाम दे चुका है उसका मुहासबा ना करेगा, और आखिरत में इतना अजर देगा कि वो राज़ी हो जाएगा। सुभान अल्लाह। सूरह ताहा की तिलावत करेंगे तो बेशुमार फ़ज़ाइल हमारे लिए मौजूद हैं। और उसके बाद इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स इस सूरा को लिखकर सब्ज़ रेशमी कपड़े पर लपेट कर अपने पास रखे, आपने इस सूरा को लिखा, सूरह ताहा को, और सब्ज़ रेशमी कपड़े पर लपेट कर अपने पास रखा, और शादी के नियत से या शादी के कस से किसी के पास जाए इसको अपने पास रखकर, तो उसे नाकाम नहीं लौटना पड़ेगा और शादी होकर रहेगी। आपसे गुजारिश है, जायज़ आपकी जो नियत हो उसके लिए कीजिएगा कि अगर आप चाहते हैं कि फ़लाँ घर में रिश्ता हो तो आप सब्ज़ कपड़े में सूरह ताहा को लिख कर लेके जाएं, अपने साथ रखकर और रिश्ता दें, तो मौला फरमाते हैं कि आपको नाकाम नहीं लौटना पड़ेगा और वो शादी होकर रहेगी। उसके बाद जो है, अगर आपने एक और हदीस में ये मौजूद है कि कर्ज की अदायगी, हाजात की बराबरी, वसअत रिज़्क़ के लिए अगर एक हफ्ते तक हर रोज तुलुए आफताब के वक्त सूरह ताहा की तिलावत की जाए, तो जिस जगह से रोजी मिलने का गुमान तक ना होगा वहां से अल्लाह सुब्हानहू तआला रोजी अता फरमाएगा। यानी कि अगर आप एक हफ्ते तक, किसी भी दिन भी आप शुरू करें, एक हफ्ते तक तुलुए आफताब से पहले रोज सूरह ताहा की अगर आपने तिलावत कर ली, तो कर्ज की अदायगी, अगर आप पर बहुत ज्यादा कर्ज है या आपकी कोई हाजत है, कोई जायज हाजत है, या रिस्क के लिए आपको प्रॉब्लम है, तो अगर आप ये ऐसा करेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिस जगह से आपको रोजी मिलने का गुमान तक ना होगा वहां से आपको रोजी इनायत फरमाएगा। उसके बाद जो है, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जो शख्स इसे पढ़ेगा उसे रोज़े क़यामत महाजरीन और अंसार के बराबर सवाब मिलेगा। और फिर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि खुदा ने सूरह ताहा और यासीन को खलकत आदम से 2000 साल कबल फरिश्तों के सामने बयान किया। जिस वक्त फरिश्तों ने कुरान का ये हिस्सा सुना तो उन्होंने कहा, क्या कहना इस उम्मत का कि जिन पर ये आयतें नाजिल होंगी, क्या कहना इन दिलों का जो इन आयात को कबूल करेंगे, और क्या कहना उन ज़बानों का कि जिन पर ये आयात जारी होंगी। जी नाज़रीन, सूरह ताहा की फजीलत आपने देखी, आपने सुनी। मुझे उम्मीद है कि आप अपनी जायज़ हाजत के लिए इसको ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो रिश्ते का मसला हो, या कर्ज की अदायगी हो, या हाजात की बराबरी हो, या रिस्क में तंगी हो। तमाम चीज़ें इस सूरा में मौजूद है। ना सिर्फ हमारी परेशानियाँ, बल्कि हमें रोज़े क़यामत इसको तिलावत करने की वजह से रोज़े क़यामत हमें अंसार और महाजरीन के बराबर सवाब भी परवरदिगार आलम इनायत फरमा रहा है। उसके बाद जी बहुत कॉल्स आती हैं, फला दुश्मन है, ये दुश्मन है, वो दुश्मन है, हमारे इतने दुश्मन है, हमारे उतने दुश्मन है, कुछ ऐसा पढ़ने को बताएं। तो सबसे बढ़कर जो मेरे पास मौजूद है इस वक्त, जो हम भी पढ़ते हैं, अल्लाह मियाँ सबको जो है दुश्मनों के सर से बचाए। क्या करें, दुनिया में हसद इतना बढ़ता चला जा रहा है, एक दूसरे से हसद कर रहे हैं, और हसद इतना इस हद तक बढ़ जाता है कि वो हसद जो है इंसान को जादू टोने और दूसरी गलत चीज़ों की तरफ जो है वो राग़िब कर देता है। अगर आप देखें, नास फलक, चारों कुल, आयतल कुर्सी, ये वो चीज़ है कि आपको रोज़ डेली पढ़ना है।
चारों कुल और आयतल कुर्सी चाहे सुबह पढ़ें, चाहे रात में पढ़ें, चाहे दिन में पढ़ें, आप जरूर पढ़ा करें। पढ़कर अपने ऊपर दम करें, अपने बच्चों पे दम करें। दूसरा ये कि सदका हम आपसे कहते हैं कि रोज का सदका जरूर निकाला करें और इमाम ज़माना का भी सदका निकाला करें। और उसके बाद जो इसमें मौजूद है, जो मैं आपको बता रही हूँ, शेख तूसी फरमाते हैं कि अगर दुश्मन को दफा करना हो तो 100 बार 100 टाइम्स इस जिक्र को पढ़ने पर तकरार करनी चाहिए। रोज आप 100 टाइम्स पढ़ें। और वो क्या पढ़ना है आपने? या काहिर अल अदूबे या वाली अल वली या मजहर अल अजाइबे या मुर्तजा अली। या काहिर अल अदूबे या वाली अल वली या मजहर अल अजाइबे या मुर्तजा अली। दुश्मन को दूर करने के लिए, या आप बहुत सख्त परेशानी में भी गिरफ्तार हो उस वक्त, तो तब भी इन अस्कार का, ये जो मैंने आपको बताया है, इसको आप अपनी ज़बान पर तकरार की सूरत में पढ़ा करें। आपकी फ़ौरन से मुश्किल भी आसान हो जाएगी और दुश्मन भी रफा दफा हो जाएगा। और दुश्मन के खौफ को दूर करने के लिए, ऐसा होता है ना कि कोई दुश्मन होता है, उसका खौफ हमारे दिमाग में बैठ जाता है कि ये पता नहीं हमारे साथ क्या कर देगा। वैसे तो ज़्यादातर नफ्सियाती मसला होता है या शक जो है वो ज़्यादा होता है, हकीकत कम होती है। लेकिन अगर फिर भी आपके जहन में कोई ऐसा खौफ है किसी दुश्मन का, तो आपने क्या करना है कि एक ही नशिस्त में, एक ही जगह बैठकर, एक ही नशिस्त में 2162 टाइम्स 2162 टाइम्स आपने इसको पढ़ना है। और वो क्या है? वो जिक्र ये है, रब्बे इन्नी मगलूबुम फंतसिर, रब्बे इन्नी मगलूबुम फंतसिर। आज के लिए इतना ही। अब बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब और सुनते हैं ताज़ा तरीन खबरें। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन। और ताज़ा तरीन खबरों में आज की सबसे अहम खबर और थोड़ी सी हौसला अफजा खबर ये कि शुमाली वज़ीरिस्तान में जेट तैयारों की बमबारी से 40 दहशतगर्द जो हैं फिरनार हुए हैं। 40 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं शुमाली वज़ीरिस्तान में जेट तैयारों की बमबारी, और इसमें बहुत से उनके अहम कमांडो और गैर मुल्की दहशतगर्द भी शामिल थे। तो बातें हो रही थी बहुत ज़्यादा मुज़ाकरात की भी, और मुज़ाकरात के साथ साथ 17 दिन में 40 हमले कर दिए गए और इसमें 175 शहादतें हुई पाकिस्तान की अफवाज की, पाकिस्तान के FC एहलकारों की और पाकिस्तान के जो आम शहरी हैं। 17 दिन में 40 हमले किए गए और उसमें 175 शहादतें हुई। तो फिर मजबूरन रात को पाक फ़ौज के जेट तैयारों की जो जवाबी बमबारी हुई है, उसमें 40 दहशतगर्द हलाक होने की खबर मिली है। और आज शहीद मेजर जहांज़ेब, उनका नवाज़ जनाजा सुबह मुल्तान में अदा कर दिया गया, जो पेशावर में दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद हो गए थे। तो एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात हो रही थी, लेकिन दूसरी तरफ जो मुतालबे हैं, आप तालिबान की तरफ से पेश की जाने वाली जो कमेटी है, उनके नाज नखरे, उन लोगों के नाज नखरे, उन लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के हमारे पास जो अगर आपने मुज़ाकरात पे हुकूमत जो है कोई पेशरफ ना हुई तो 500 ऐसी ख़वातीन बमबार मौजूद हैं, दहशतगर्द और ख़ुदकुश बमबार मौजूद हैं कि वो पाकिस्तान में ईंट से ईंट बजाने की सलाहियत रखती हैं। तो ये तो वो मौलवी अब्दुल अजीज़ का कहना था। अब यहाँ पर जो एक ऑपरेशन हुआ है, महदूद ऑपरेशन हुआ है पूरा, इसमें जो एक हम जिस ऑपरेशन की तवक्को कर रहे हैं या एक मांग कर रहे हैं, उस किस्म का ऑपरेशन अभी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर जो एक ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आया है कि ये ऑपरेशन या ये जो एक कार्रवाई थी वो अब नागुज़ीर हो चुकी थी, क्योंकि 17 दिन में 40 हमले हो गए और 175 शहादतें हो गई। तो ये बर्बरियत का जो मुजाहरा दहशतगर्दों की तरफ से, तालिबान की तरफ से किया जा रहा था, अब वो काफ़ी हद से तजावज़ कर चुका था। और ये तजावज़ काफ़ी अरसे से कर चुका है, क्योंकि ये 460 शहादतें हो चुकी हैं जब से अमन ये हमारी जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी, काश सीरत कॉन्फ्रेंस हो जाती तो उनको कुछ सवाब भी मिलता। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके बाद से 460 जो है वो शहादतें हो गई, 1200 अफराद ज़ख्मी हुए। और फिर हम मुज़ाकरात की जो कमेटी बनी, मियाँ साहब गए असम्बली में, और उसके बाद फिर आप देख रहे हैं कि इन आखिरी 17 दिनों में भी 175 शहादतें हो गई हैं। तो पाक फ़ौज पे बहुत ज़्यादा तवक्कुआत, बहुत ज़्यादा प्रेशर भी है। और हम भी जिन दिनों ये नशियात आप यूरोप में नहीं देख पा रहे थे, हमारा भी एक टॉपिक था उस दिन, और भरपूर अंदाज में हमारे पाकिस्तानी व्यूवर्स ने उसमें शमूलियत भी की। और ये जो एक मुतालबा था कि कदम बढ़ाओ, राहील शरीफ कौम तुम्हारे साथ है, तो उन्होंने भरपूर इससे यकजहती का इज़हार किया और उस मुतालबे में अपनी भी आवाज़ शामिल की। तो पूरी जो कौम है वो फ़ौज की तरफ देख रही है। और अब फ़ौज के जो खुद अब मेजर जहांज़ेब साहब के हवाले से बताया जा रहा है, 2001 में
वो भर्ती हुए फ़ौज में, और 2001 से अब तक 13-14 साल उन्होंने पाकिस्तान की खिदमत की है। और अब ये एक अहम मौका है कि ऐसे लोग जो उनको भी शहीद करार नहीं दे रहे, उनकी नज़र में वो तो शहीद नहीं हैं, लेकिन शायद ये जो 40 दहशतगर्द मारे गए हैं जिनके हाथों पे सैकड़ों बेगुनाह लोगों का खून होगा, वो उनकी नज़र में शहीद हैं। तो ऐसे लोग जिनकी ये सोच है, जिनकी ये एक हिकमत अमली है कि इन दहशतगर्दों को बचाया जाए, तो उनके ख़िलाफ़ भी ज़रूर ऑपरेशन करना चाहिए। और ये लोग कहीं पहाड़ों में नहीं हैं, ये इवन असम्बली तक पहुंच चुके हैं, ये बड़े बड़े सरबराहान अपनी अपनी जमातों के हैं। तो ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ जब तक ऑपरेशन नहीं किया जाएगा, ये जो उनके आगे के जो लोग हैं वो तो दूर की बात है, तो फिर अगर इनके जो अहम तरीन जो लोग हैं, सरगना हैं, उनको यहीं से अगर गिरफ़्तार किया जाए या उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन या कार्रवाई की जाए, तो इससे और एक वाज़ेह पैगाम जाएगा कि जिसे कहते हैं ना कि चोर को ना मारो, चोर की माँ को पकड़ो। तो ये इनकी जो माएँ हैं दहशतगर्दों की, या इनको पालने वाले जो हमने बड़े बड़े जो इनके हुलिये देखें, आलिमों के हुलिये हैं, एक ऐसे मुफक्करीन के हुलिये इन्होंने बना रखे हैं। और फिर भला हो, एक चलें बहुत नुकसान हुआ पाकिस्तान का, लेकिन तालिबान का भला हो कि वो अपने जितने अपने अपने उनके दोस्त हैं, उनके मुहाफ़िज़ीन रह चुके हैं, उन्होंने अपने नाम दे दिए मुसालती कमेटी में कि इमरान खान भी हमारे साथ शामिल होने चाहिए, और या मकबूल जान साहब होने चाहिए, इंसार अब्बासी साहब होने चाहिए, जो हर टॉक शो में उनकी हमायत करते रहे हैं। तो बहुत से लोग उन्होंने इनकार किया, और बहुत से लोग क्योंकि वो अपने आप को मॉडर्न भी साबित करना चाह रहे हैं, वो अपने आप को इस दुनिया का भी शामिल करना चाह रहे हैं, हालांकि हकीकत में जो उनकी सोच है दहशतगर्दाना है। और उससे ये वाज़ह ज़रूर हुआ है, पाकिस्तानी कौम को पता चला है कि कौन जानवरों को शहीद कह रहे हैं, कौन जो है दहशतगर्दों को उसामा बिन लादेन तक को एक हीरो करार दे रहे हैं, तो कौन जो हैं इन फौजी जवानों को भी शहीद करार नहीं दे रहे। तो एक वाज़ेह आप फ़र्क पता चल रहा है। पाकिस्तान की जो 18-20 करोड़ आवाम है, उसको भी ये पता होना चाहिए कि कौन लोग इन चंद हज़ार दहशतगर्दों के साथ हैं और कौन लोग जो पाकिस्तानी अफवाज के साथ है, पाकिस्तानी बेगुनाह जो लोग मारे जा रहे हैं उनके साथ हैं। तो ये एक आज हल्की सी एक 4 तैयारों ने बमबारी की है और 40 दहशतगर्द मारे गए हैं। तो काश इस काम को थोड़ा सा और वसी किया जाए। और दूसरी तरफ देखिए, वही तालिबान जो मुज़ाकरात के हवाले से अपने मुतालबात दे रहे थे, हमारे इतने लोगों को रिहा किया जाए, हमें इतना तावान दिया जाए, ये किया जाए, वो ना किया जाए, तो उनकी तरफ से फ़ौरन मुज़ाकरात की तैयारी का अंदिया दिया गया है। तो जिसे कहते हैं लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तो बातें हमने बहुत अरसा की हैं, थोड़ी सी हमने जो अपनी ताकत है पाकिस्तानी फ़ौज ने अपनी दिखाई, तो वो फ़ौरन मुज़ाकरात पे तैयार हो गए। तो ये भी एक हरबा है अपने टाइम गेन करने का। हुकूमत बहुत टाइम दिया उन्होंने, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत की बहुत ज़्यादा पसपाई थी इन दहशतगर्दों के सामने। फ़ौज ने अपना थोड़ा सा हल्का काम दिखाया है। काश, मैं वही बार बार दोहराऊंगा अल्लामा साजिद नकवी साहब का जो कहना था कि 1 महीने में 5 दहशतगर्दों को जो इस वक्त कब्ज़े में है, पाकिस्तानी जेलों में मौजूद हैं, उनको लटका दिया जाए, उनको फांसी दे दी जाए और यहाँ से भी थोड़ा सा सफाया शुरू हो, तो फिर पाकिस्तान के हालात जो हैं वो दिनों में तब्दील हो सकते हैं। तो यहाँ फ़ौज ने काम किया है। अदलिया भी अहम तरीन इदारा है पाकिस्तान का, तो अदलिया को भी जो काम करना है वो करने। और जो अब अदलिया काम कर चुकी है, जिनको सजाए मौत दी जा चुकी है, वो ज़ाहिर है उनका काम ख़त्म हो चुका है। अब सदर साहब या इस वक्त की हुकूमत का काम है कि उनको उस पर अमल दरामद करवाया जाए और उनको करार वाक़ई सज़ाएँ दी जाएँ। तो ये काम है जो अब सारे इदारे अगर मिल के करेंगे, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि चंद जो सरफिरे इंसान हैं, चंद जो जानवर हैं, दहशतगर्द हैं, वही हमारे कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं। उन्होंने कल कराची में बसों में टेप रिकॉर्डर्स उतरवाने की धमकी दी है और कहा है कि अगर ये ऐसा ना किया गया तो ट्रैफिक पुलिस पर हमला होगा, उनके ऑफिस तबाह कर दिए जाएंगे और इवन बसों पे भी हमला किया जाएगा। तो कराची जो पाकिस्तान का एक दिल है, और ये कोई पहाड़ी इलाका नहीं है, कोई जंगल नहीं है, बियाबान नहीं है, ये शहरी इलाका है। तो यहाँ पर भी ये सूरत हाल है कि तालिबान की लश्कर जंगवी की वहाँ पर काफ़ी पहुँच, काफ़ी रसाई, काफ़ी असला उनका और उनके गढ़ मौजूद हैं। तो यहाँ पर भी एक बेहतरीन ऑपरेशन की ज़रूरत है कि वो कौन लोग हैं कि वो इस अंदाज में अपना हुक्म और उसकी तामील करवाना चाहते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो फिर तो ठीक है, अगर ना हुआ तो फिर हम आपको तबाह बर्बाद कर देंगे। शरीयत इस अंदाज से नाफज नहीं की जाती जिस अंदाज से ये नाफज करना चाह रहे हैं। बहुत से सिंगर्स जिन्होंने दाढ़ियाँ रख ली, जो इस्लाम की तरफ आ गए, वो ज़ाहिर है इस अंदाज में अगर गन पॉइंट पे उनको इस तरह मनवाया जाता तो शायद वो ना आते। अल्लामा तारिक जमील साहब जो हैं, बहुत इस वक्त उनका नाम भी है, तो वो भी सिंगर थे और बहुत से ऐसे लोग जो थे इससे पहले सिंगिंग कर चुके हैं।
تو ان کو کس طرح سے یا کس انداز میں وہ واپس آئے اسلام کی طرف، تو وہ طالبان کی وجہ سے نہیں آئے ہوں گے، ظاہر وہ کسی کے پاس بیٹھے ہوں گے، کوئی تعلیم حاصل کی ہوگی، تب کہیں جا کو مولا نے انہیں توفیق دی ہے۔ تو یہ انداز جو بسوں سے ٹیپ اتروانے کا ہے کہ نہ اتروایا تو حملے ہو جائیں گے، یہ سراسر زیادتی ہے اور اس پر ضرور ایکشن لینا چاہیے، جس طرح شمالی وزیرستان میں ایکشن لیا گیا ہے۔ جی، طالبان تو مذاکرات کے لیے راضی ہو گئے۔ سید منور حسن جو فوراً بول اٹھتے ہیں، چیخ اٹھتے ہیں، انہوں نے جو شہید میجر ہوئے ہیں، جو 23 FCA اہلکار شہید ہوئے تھے، اس پر انہوں نے ایک بھی لفظ نہیں کہا تھا، لیکن آج جو حملہ ہوا ہے ان کا فوراً کہنا ہے کہ یہ شمالی وزیرستان میں بمباری روک دی جائے۔ تو ان کو ایسے فوراً جیسے جسے کہتے ہیں، بری مثال میں نہیں دینا چاہوں گا، کہ وہ فوراً چلا اٹھتے ہیں، تو پھر اس کو یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو اتنی تکلیف ان دہشت گرد جب مارے جاتے ہیں ان کی کیوں ہوتی ہے، اور پاک فوج کے جوان، FCA اہلکار، ایون جو پاکستان کے عام شہری جب وہ مارے جاتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، اس پر وہ ایک لفظ نہیں کہتے، اور بالکل واضح ان کا یہ پیغام ہوتا ہے کہ نہیں، یہ ہم تو ایسا نہیں کہہ سکتے، وہ تو ہمارے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ تو اسلام کے بہت ایک نام لیوا ہیں اور وہ اس انداز میں کام کر رہے ہیں، وہ فرزند ہیں پاکستان کے۔ تو لیجئے، جیسے ہمارے بھی ایک پٹی چل رہی ہے مولانا سمیع الحق کی طرف سے کہ وہ فرزند جو ہیں، ان کے جو فرزند ہیں، انہوں نے پاکستانی فرزندوں کو شہید کیا، تو پھر جواب تھوڑا سا ملا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ جواب اب یہ نہ ہو جائے۔ بعض اوقات یہ بھی عوام کو تھوڑی سی شکایت یہ ہوتی ہے کہ جب فوجی اہلکار تو شہید ہوتے ہیں تب فوراً جو ہے اس قسم کی کارروائی ہوتی ہے، لیکن جیسے کراچی میں پولیس لائن پر حملہ ہوا، 13 پولیس اہلکار شہید ہو گئے، ٹرینوں پہ حملے ہو رہے ہیں، زائرین پہ حملے ہوتے ہیں، تو فوج جو ہے اس وقت وہ پیغام ان کو نہیں ملتا، یا وہ غصہ یا وہ تڑپ محسوس نہیں کرتے جو اپنے پیٹی بند بھائیوں کی شہادت پہ ہوتا ہے۔ تو ایسا ہونا نہیں چاہیے، تھوڑا سا عوام کو گلہ بھی ہے، شکایت بھی ہے۔ تو اب یہاں پر راحیل شریف صاحب کا یہ فرض بنتا ہے کہ یہ آپریشن جو کیا گیا ہے بہت اچھا ہوا ہے، دہشت گرد جو مارے گئے ہیں پاک دھرتی پر، ان کے وجود کا کوئی ایک بھی بندہ رہنا نہیں چاہیے، تو اس آپریشن کو کنٹینیو رکھیں، اور مذاکرات کے لیے ہتھیار پھینک کے جو بھی آئے گا، اسلام میں اس کے لیے گنجائش ہے کہ جو بھی ایک دشمن ہے، دہشت گرد ہے، ہتھیار پھینک دے، آپ کو آپ کا آئین مانے، آپ کی جس ریاست میں وہ رہ رہے اس کے قوانین مانے، تو آپ اس کا بھی تحفظ کرنا یہ اسلام میں ہم سب کا فرض ہے، اور یہ بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ تو جو لوگ تو ایسا کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ آئیں، واپس آئیں، اپنے آپ کو تبدیل کریں، لیکن جن کے ہاتھوں پہ اس قسم کا خون لگ چکا ہے اور بیٹھے بٹھائے ان کو لاکھوں کروڑوں روپے کی پاکستان سے اور غیر ملک سے گرانٹ بھی ملتی ہے، اور آپ نے دیکھا اگر وہ فوٹیجز ہم تو خیر یہاں پہ نہیں چلا سکتے کہ 23 جو FCA اہلکار تھے گردنیں کاٹ کے ان کو بہت ہی بے رحمانہ انداز میں شہید کیا گیا، اور گاڑی میں لاد کے ان کو سڑک کے کنارے بکھیرا جا رہا ہے، لاشوں کو بکھیرا جا رہا ہے، ان کے سر کہیں نہیں ہیں، ظاہر سروں کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہوگا۔ تو ایک بہت ہی ایک یزیدیت اور ایک جو ہم ایک امیجن بھی نہیں کر سکتے تھے کہ اس انداز میں بھی آج کے دور میں موجود ہیں۔ انہوں نے بڑی بڑی داڑیاں اور یہ اس انداز میں اپنے آپ کو مسلمان بھی شو کروایا ہوا ہے، نعرے بھی لگا رہے ہیں وہ، لیکن عجیب بات ہے کہ ایسے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کی اس انداز میں کہہ رہے ہیں، اور ان کو ماننے والوں پہ اور زیادہ حیرت ہوتی ہے کہ یہاں ایون بہت سے ماڈرن لوگ جو ہیں، پڑھے لکھے جو لوگ ہیں، ان کے لیے وہ جانور ہیرو کا درجہ رکھتے ہیں۔ افسوسناک صورتحال یہ ہے، وہ تو جو جانور ہے وہ تو خود جانور ہیں ہی، لیکن جو ان کی حمایت کرتے ہیں مجھے ان پر حیرت ہوتی ہے، بلکہ بہت سے لوگوں کو ان پہ حیرت ہوتی ہے کہ بھائی ان کے ذہن کیسے ہیں کہ یہ اس طرح سے ان کو لوگوں کو شہید کر رہے ہیں، قتل کر رہے ہیں، یہ پھر بھی ان کے ہیرو ہیں۔ عمران خان کو قائمہ کمیٹی سینٹ نے طلب کیا ہے، اور کیونکہ بقاؤ مال کا عمران صاحب نے، اور ایک انٹرویو میں پھر آگے بھی عمران خان نے کہا کہ میں یہ بھی آگے چل کے بتاؤں گا کہ کتنے پیسے دیے جاتے ہیں کسی بھی پارٹی کو سینیٹر بننے کے لیے۔ تو یہ جو ایک میچ ہے یا جو گیم ہے عمران خان کی سینیٹرز کے ساتھ، وہ ابھی جاری ہے۔ قائمہ کمیٹی نے انہیں طلب کیا ہے 10 دن کے اندر، پتہ نہیں وہ وہاں پہ اب جاتے ہیں یا نہیں جاتے، وضاحت کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ شریعت کی بات کرنے والی یہ ایک بیان تھا وزیر اطلاعات پرویز رشید صاحب کا، یہ بھی شیئر کرتا چلوں کہ شریعت کی بات کرنے والے کیا جانتے نہیں کہ قیدیوں سے اسلام میں کیسا سلوک کیا جاتا ہے؟ اس طرح تو 90,000 قیدیوں سے انڈیا نے بھی سلوک نہیں کیا تھا۔ تو ظاہر اپنا پرویز رشید صاحب کو بھی یہ پتہ چلا ہے، اور یہ پتہ ان کو کافی عرصے سے پتہ چلنا چاہیے کہ یہ شریعت کی جو بات کرنے والے ہیں ان کے اصل میں عزائم کیا ہیں، وہ ان کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر ان کا یہ پیغام چھپا۔ دوسری طرف جو اصغر خان کیس کے مرکزی کردار یونس حبیب نے نواز شریف اور شہباز شریف کو رقم دینے والے بیان کو تبدیل کر دیا ہے۔
آپ کو یاد ہوگا 90s میں جو الیکشن ہوئے تھے تو ایک جماعت IJI بنائی گئی پیپلز پارٹی کو کمزور کرنے کے لیے، بہت سے سیاستدانوں کو اس وقت خریدا گیا، الیکشن لڑوائے گئے، دھاندلیاں کروا کے جتوایا گیا، اور اس میں اصغر خان کیس جب اس کی واپس فیصلہ آیا اور یونس حبیب صاحب نے خود کہا کہ نواز شریف کو انہوں نے بہت سے پیسے دیے، بہت سے سیاستدان اور بھی ہیں جن کے نام لیے گئے، لیکن اب وہ یہ مکر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہانی ختم ہو چکی، قوم بھول جائے. اور یہ بہت بڑی ایک حقیقت بھی ہے خیر کہ جب لوگ بہت کچھ کر بیٹھتے ہیں، کچھ کہتے ہیں لیکن بعد میں آ کے مکر جاتے ہیں. اب نواز شریف صاحب جو اس وقت وزیر اعظم ہیں، ان کی ساتھ کوئی ٹکر کون لے سکتا ہے؟ تو یہ وجہ ہو سکتی ہے. اور ایک وجہ یونس حبیب صاحب، اب وہی بات کہ ایک عمر کا تقاضا تھا، کاش کہ وہ جاتے جاتے ایک اچھا اور نیک کام کر جاتے، ایک اسٹینڈ لے جاتے تو شاید آگے چل کے بھی ان کی یہاں پر جو دنیا میں انہوں نے کچھ کام خراب کیے ہیں، آگے چل کے ان کے کچھ آخرت میں بہتری ہوتی. لیکن یہ وہ چلتے چلتے بھی اسی کام پہ ٹکے ہوئے ہیں اور رکے ہوئے ہیں کہ نہیں جی میں نے کسی کو پیسے نہیں دیے. اور حالانکہ وہی کہتے رہے کہ میں نے، ایک آپ نے انٹرویو میں بھی سنا ہوگا کہ میں گیا وہاں پہ اور ان کے بیٹے نے وہ لفافہ پکڑا، یہ ساری پوری کہانی وہ بتاتے تھے. لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کہانی ختم ہو چکی، قوم بھول جائے. تو یہی بات ہے کہ جو قومیں اتنے بڑے سانحات کو جن کو بھولنے کا کہا جاتا ہے، بنگلہ دیش بن گیا، پاکستان ٹوٹ گیا، قوم بھول جائے. بے نظیر قتل ہو جی، کوئی نہیں، بس ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج ہو گیا، جمہوریت آ گئی، قوم بھول جائے. سوئس بینکوں کا کیا بنا؟ ہزاروں کروڑوں لاکھوں اور اربوں روپے کھا گئے پاکستان کے، قوم بھول جائے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 5 سال کا معاہدہ کر کے گئے کہ 10 سال کا معاہدہ کر کے گئے، قوم بھول جائے. تو اس انداز میں ہے کہ قومیں جو اتنے بڑے جو ڈاکوں کو بھولتی ہیں، سانحات کو بھولتی ہیں، 2 لخت ہونے کو بھول جاتی ہیں، تو پھر دیگر جو قومیں ہیں وہ بھی اس قوم کو بھول جاتی ہیں. اس میں پھر اس کا ایک جو تشخص ہوتا ہے، جو وجود ہے، وہ جس طرح اب پاکستان کا وجود ہی خطرے میں ہے کہ تو خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ 20 30 40 50 سالوں کے بعد دیگر اقوام جو ہیں وہ بھول جائیں کہ کوئی پاکستان بھی ملک ہوا کرتا تھا. اگر یہی حال رہا، ہم نے اپنے ماضی سے سبق نہ سیکھا، تو پھر ایسا خدا نخواستہ ہو سکتا ہے کہ ماضی کا کوئی قصہ بن جائے، ہاں کوئی نقشے میں یہاں پر تھا کوئی پاکستان کا ملک. کیونکہ جب تک دہشت گرد ہیں، جب تک ایسے لیڈرز ہمارے پاس اپنے سروں پہ مسلط ہیں، تو ہم یہ نہ ہو کہ ہم کسی ماضی کا حصہ بن جائیں. لیکن عوام جو ہیں وہ اٹھیں گے انشاءاللہ. 1-2 ادارے پاکستان میں موجود ہیں کہ وہ پاکستان کے تشخص کو، عزت کو برقرار رکھیں گے اور ایسے لوگوں سے ہمیں چھٹکارا ضرور دلوائیں گے. جی الیکشن کمیشن کا بھی کہنا ہے، جو 35 پنچر والی ایک ٹیپ چلی تھی کہ نجم سیٹھی صاحب کا نواز شریف صاحب کو فون گیا کہ میں 35 پنچر لا دیتے ہیں، یعنی 35-40 حلقوں میں جو پنجاب میں نون لیگ کی جو تھوڑی سی نشستوں میں کمی آ رہی تھی، تو وہ انہوں نے کہا کہ 35 پنچر لگا دیے میں نے، یعنی وہاں پر آپ کا بندوبست ہو گیا ہے، کوئی فکر نہیں، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. تو یہ بھی عمران صاحب کی طرف سے یہ انکشاف کیا جا رہا ہے. اور یہ معاملہ جب الیکشن کمیشن کی طرف گیا ہے تو ان کا کہنا ہے کہ تاخیر ہو گئی ہے، یہ 35 پنچر والا معاملے پر ہم کارروائی نہیں کر سکتے. تو لیجئے، اب 2013 میں الیکشن ہوئے مئی میں، اور ابھی 2014 مئی نہیں ہوا، یعنی سال بھی نہیں ہوا. تو ان کی نظر میں یہ تاخیر ہو گئی ہے کہ آپ بہت لیٹ ہو گئے ہیں، یہ جو بھی بن گیا سو بن گیا، تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ الیکشن کمیشن کا حال ہے. اگر کوئی کہیں نہ کہیں سے کوئی سرا مل رہا ہے کہ کوئی دہشت گردی یا کچھ اس قسم کی کارروائی ہوئی ہے، دہشت گردی کہوں گا الیکشن کے دوران بھی، کہ پاکستانی ووٹرز کا جو مینڈیٹ ہے اس کو دہشت گردانہ انداز میں آپ کہیں نالیوں میں ملے، کہیں روڑی کے ڈھیروں پہ ملے آپ کے بیلٹ پیپرز جو ہیں، اور جن کو آپ نے نہیں بنایا وہ بن جائیں، تو یہ بھی ایک دہشت گردی ہے جو ووٹنگ کے انداز میں لوگوں کے ساتھ کی گئی. تو ہمارا الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ اسے آپ بھول جائیں کیونکہ بہت تاخیر ہو چکی ہے. گھوٹکی کی ایک خبر، گھوٹکی میں گیس پائپ لائن دھماکے سے تباہ ہوئی، 2 اہلکار اس میں شہید ہو گئے. اور آپ کو یاد ہوگا 9 فروری کو رحیم یار خان میں بھی تقریباً اتنے ہی دھماکے ہوئے اور اس میں بھی کروڑوں روپے کا نقصان ہوا. تو گیس پائپ لائن اڑائی جا رہی ہیں، تباہ کی جا رہی ہیں، لیکن اب مجھے امید ہے کہ جو تھوڑا سا گھیرا تنگ کیا گیا ہے دہشت گردوں کے لیے، وہ اسی کو کنٹینیو رکھیں گے اور اب ان کو کھلا نہیں چھوڑیں گے. کیونکہ اب جیسے ہی مہینہ چینج ہوگا، مارچ اپریل میں، شاید وہ اسی پہ ٹائم گین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مذاکرات کی بھی دعوت آج راتوں رات آ گئی ہے، کوئی مطالبہ نہیں پیش کیا گیا.
تو اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ صرف ٹائم گین کر رہے ہیں. تو اب اگر ٹائم دے دیا گیا وہ دوبارہ پھیل گئے تو پھر ظاہر ہے پاکستان کا زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. یہ موسم ایسا ہے کہ یہاں پر جو دہشت گرد ہیں ان کے ٹھکانوں پر حملہ کرنا قدرے آسان ہے. جیسے تھوڑی سی گرمی شروع ہوئی، پہاڑوں پر سے وہ برف اتری تو پھر ان کا ڈھونڈنا، تلاش کرنا ظاہر ہے. آپ نے دیکھا کہ بڑی بڑی افواج، نیٹو افواج ہیں، امریکی افواج افغانستان میں انہیں بھرپور شکست نہیں دے پائے، بالآخر وہ ہاتھ چھوڑ کے وہ بھاگ رہے ہیں وہاں سے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ان کو تلاش کرنا پہاڑوں سے اور اس انداز سے یہ بہت مشکل کام ہوگا. لیکن اب یہاں پر کچھ موقع ہے تو اس موقع کو گنوانا نہیں چاہیے. لیجیے چلتے ہیں انٹرنیشنل خبروں میں. کچھ اس میں یوکرین کی ایک خبر ہے کہ پرتشدد واقعات میں 25 افراد ہلاک ہوئے اور یہ مظاہرے نومبر 2013 سے شروع ہوئے جب صدر نے روس سے ایک تجارتی معاہدہ کیا تھا. چین میں ایسے مراکز کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے جہاں والدین اپنے ان بچوں کو چھوڑ سکتے ہیں جنہیں وہ پالنا نہیں چاہتے. تو لیجیے اولڈ ہاؤسز کا سنا تھا کہ ایسے بچوں کو کہ جو والدین کو رکھنا نہیں چاہتے وہ والدین کو دے آتے تھے. چین میں کچھ تقریباً 3 سال پہلے ایسے مراکز کا آغاز ہوا. درجنوں ایسے مراکز ہیں کہ بچے تو والدین کے ہو گیا، وہ پالنا نہیں چاہ رہے، دل چڑھ گیا، اپنے بچوں سے دل چڑھ گیا اور وہ دیگر اداروں میں چھوڑ کے آ رہے ہیں. تو ایسے والدین بھی اس دنیا میں موجود ہیں. ظاہر ایسی اولاد بھی موجود ہے کہ جو اپنے والدین کو اولڈ ہاؤسز میں دے رہی ہیں. والدین بھی ہیں کہ جو اپنے بچوں کو ایک گھر کی عام چیز سمجھ کے کہیں اور بلکہ یہاں پر ان کے جو سینٹرز بنائے گئے ان میں جمع کروا رہے ہیں. انڈیا کی خبر ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ کشمیر مرکزی اس وقت کے وزیر فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ افضل گرو کو پھانسی کی سزا دینا غلط تھا. انہوں نے راجیو گاندھی کے قاتلوں کو عمر قید کی سزا سنائے جانے کا بھی حوالہ دیا ہے. تو 1991 میں جو راجیو گاندھی قتل ہوئے ان کے جو دیگر 3 مجرم تھے ان کو سزائے موت سے کم کر کے عمر قید کی سزا میں تبدیل کیا گیا ہے. اور راہل گاندھی نے بھی اس پر اعتراض کیا ہے کہ اگر ایک وزیر اعظم کے قاتلوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے یا وزیر اعظم سابقہ کے ساتھ یہ انصاف کیا گیا ہے تو انڈیا کے عام شہریوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہوگا. تو یہاں پر یہ مثال جو دی گئی ہے کہ افضل گرو کو پھانسی دی، بٹ صاحب کو شہید کر دیا گیا، تہاڑ جیل میں پھانسی دے دی گئی، تو وہ بہت جلدی وہ کام نپٹائے گئے ہیں. اور یہاں پر سن 91 سے ایک وزیر اعظم ہندوستان کو قتل کر دیا گیا اور اس کے مجرموں کو بجائے کہ پھانسی پہ لٹکانے کے اب عمر قید کی سزا دی جا رہی ہے. تو یہ 2 قسم کے انصاف یا 2 قسم کا جو ایک انداز ہے وہاں کے ججز کا، یہ وہاں کے سیاستدانوں نے بھی اس پر اعتراض کیا اور ایون راجیو گاندھی کے جو بیٹے ہیں راہل گاندھی انہوں نے بھی اس پر آواز اٹھائی ہے. ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ ڈائٹ مشروبات اور ڈرنکس سے ڈپریشن میں اضافہ ہوتا ہے. تو ڈائٹ مشروبات جو پیتے ہیں یا ڈرنکس جو پیتے ہیں ڈپریشن میں ان کے اضافہ ہو سکتا ہے. کھیل کے میدان میں دھونی کا یہ بیان چھپا ہے کہ اگلے سال ورلڈ کپ کے لیے یہاں آنے کا انتظار رہے گا. بری بیٹنگ اور اہم موقعوں پر کیچز چھوڑنے کی وجہ سے ہارے. تو کرکٹ کی باتیں زیادہ ہم شام کو کریں گے اسپورٹس ٹاک میں 6:30 بجے. اور آفریدی ابھی کی اطلاع ہے کہ لاہور میں ایک پریکٹس میچ کے دوران جنید خان کی گیند لگنے کے ساتھ وہ زخمی ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں شام کو پتہ چلے گا کہ وہ زیادہ زخمی ہیں، ایشیا کپ کھیل پائیں گے یا نہیں کھیل پائیں گے. اور منہ پہ گیند لگی ہے، ہیلمٹ پہنا تھا نہیں پہنا تھا، تو کافی سنگین انجری بھی ہو سکتی ہے. ایشیا کپ اور T20 کے لیے وہ کافی ایک اہم نام ہیں شاہد افریدی. بیٹنگ نہ صحیح تو کم سے کم بولنگ ضرور وہ اچھی کر کے دکھا دیتے ہیں. تو یہ آج کی خبریں تھیں ناظرین. اور اہم خبر تو یہی کہ پاکستان اور ایشیا میں تو ہمارا ہدایت ٹی وی جا رہا تھا، لیکن یورپ میں بھی ہمارے ناظرین اس وقت ہدایت ٹی وی دیکھ پا رہے ہیں. تو اس خوشی میں جی سسٹر، اس خوشی میں ہم بہت زیادہ ایک اہتمام کرتے ہیں لنگر کا، نیاز کا، سارا کچھ. تو ایک تصویر ہے ہمارے پاس، وہ ہم تصویر دکھاتے ہیں کہ جب ہم کچھ خوش ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، دیگے بانٹتے ہیں جی دیگے بانٹتے ہیں. اور یہ دیگے دیکھیں کہ اس دیگ میں یا جو بھی نیاز کے چاول ہوتے ہیں، آپ کسی بڑے 5 سٹار ہوٹل میں چلے جائیں، فلانی بریانی، یہ بریانی، نہیں جی بالکل، تو یہ ذائقہ آپ کو نیاز کا، لنگر کا وہ ذائقہ مجلس کا بالکل، یا میلاد کا یا دیگ کی بریانی کی بات ہی اور ہوتی ہے. اور یہاں پر کبھی آپ نے لائن میں لگ کے کوئی لیڈیز کی کچھ ہوا ہے مجالس میں کچھ نیاز؟ مجالس میں لائن نہیں میں نہیں لگنا ہوتا تھا، وہ خود دیتے ہیں. دسترخوان بچ جاتا تھا تو دیگوں سے گرم گرم ٹرے میں نکل کر آتی تھی. ہاں لائن میں جب لگتے ہیں، جب کہیں تبرک بٹ رہا ہوتا ہے، مجلس ختم ہو، یہ جو بانٹ رہے ہوتے ہیں بریانی تھیلیوں میں عورتوں کی مجلسوں میں، تو پھر آپ کو لائن سے باہر نکلنا ہوتا ہے. اور یہ نیاز کی اتنی طاقت ہے کہ جو آپ کے مسلک کا نہیں بھی ہے وہ بھی لیتا ہے، اور اس کا ذائقہ، اس کا اثر بھی پھر ہو جاتا ہے. فاروق بھائی اس بریانی یا اس پلاؤ کا ذائقہ ہی اور ہوتا ہے، جو نہ شادی کی بریانی کا ہوگا نہ دعوت کی بریانی کا ہوگا.
جو ایک خاص برکت ہوتی ہے. تو ہمارے ہدایت ناظرین بھی جو دیگے دیے انہوں نے کہ ہدایت ٹی وی ماشاءاللہ واپس آیا ہے. تو ناظرین اسی ٹاپک پہ بھی ہم بات کریں گے کہ ویلکم بیک ہدایت ٹی وی. ہدایت ٹی وی جب واپس آیا ہے تو آپ نے کیسا محسوس کیا اور کس انداز میں آپ نے اس کی کمی کو محسوس کیا, اس پر بات کریں گے. جو کوئی پہلے سیگمنٹ گزرے اس پر بات کریں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد.